बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऐ अल्लाह, बेशक मैं तुझसे तेरे इल्म के साथ भलाई तलब करती हूँ और तुझसे तेरी कुदरत के साथ ताकत तलब करती हूँ, और मैं तुझसे तेरे फजले अजीम का सवाल करती हूँ, क्योंकि तू कुदरत रखता है और मैं कुदरत नहीं रखती। तू जानता है और मैं नहीं जानती, और तू गैबों को खूब जानता है। ऐ अल्लाह, अगर तू जानता है कि बेशक ये काम मेरे लिए मेरे दीन, मेरे मुआश और मेरे अंजाम कार के लिहाज से बेहतर है, तो उसका मेरे हक़ में फ़ैसला कर दे और उसे मेरे लिए आसान कर दे, फिर मेरे लिए उसमें बरकत डाल दे। और अगर तू जानता है कि बेशक ये काम मेरे लिए मेरे दीन, मेरे मुआश और मेरे अंजाम कार के लिहाज से बुरा है, तो उसे मुझसे दूर कर दे और मुझे उससे दूर कर दे, और मेरे लिए भलाई का फ़ैसला कर दे जहाँ भी वह हो, फिर मुझे उस पर राज़ी कर दे। ऐ मेरे सांसों के मालिक, हमारे गुनाहों को पर्दापोशी फरमा, हमारे कमज़ोर जिस्म पे रहम फरमा, हमारी बख्शिश फरमा, हम पे अपने एहसानात जारी रख, हमारे हर काम में अपना करम शामिल फरमा, अपने लामहदूद खजानों से वसी रिज़्क़ हलाल अता फरमा, और दोनों जहानों में खुशियाँ अता फरमा। ऐ अल्लाह, दुनिया के सब सेखी, सब बादशाह मांगने वालों से तंग आ जाते हैं और दे दे कर थक जाते हैं। ऐ अल्लाह, एक तू ही अकेला ऐसा है जो मांगने वालों से तंग नहीं आता और दे दे कर कभी नहीं थकता। ऐ अल्लाह, तुझसे जितना मांगे तू उतना खुश होता है। दुनिया के सब सेखी अफराद और बादशाहों के दरवाजे एक खास वक्त के बाद बंद हो जाते हैं, लेकिन तू वह शहंशाह है जिसके दरवाजे मांगने वालों के लिए हर लम्हा, हर वक्त खुले रहते हैं। ऐ अल्लाह, दुनिया के सब लोग अपनी औकात के मुताबिक देते हैं, लेकिन तू वाहिद है जो कि अपनी शान के मुताबिक अता करता है। ऐ अल्लाह, मैं तुझसे अपने लिए, अपने सब भाइयों बहनों, वालिदैन, दोस्त अहबाब और सारी उम्मत मुसलमान के लिए खैर, बरकत और भलाई का सवाल करती हूँ। ऐ अल्लाह पाक, हमें दुनिया आखिरत की तमाम भलाइयाँ अता कर और हमें जहन्नम के अजाब से बचा। ऐ अल्लाह पाक, मेरे सब मामले तेरे सामने आया है। मैं कुछ भी करूँ, कुछ भी कहूँ, तू हर बात से बखूबी आगाह है। तू मेरे मसाइल भी जानता है और मेरे वसाइल से भी वाकिफ़ है। ऐ अल्लाह पाक, मैं बहुत कमज़ोर हूँ और मेरी ख्वाहिशें मेरे वसाइल और मेरी ताकत से बहुत ज़्यादा है। मैं जब भी किसी काम के लिए फ़ैसला करती हूँ, उसके अंजाम से बेखबर रहती हूँ, लेकिन तू उसके अंजाम से वाकिफ़ होता है। ऐ अल्लाह पाक, हर मामला में मेरी मदद फरमा और मेरे हर उस फैसले को मेरे लिए आसान कर दे जिसका अंजाम मेरे लिए बेहतर है, और हर उस काम से मुझे दूर रख जिसका अंजाम बेहतर नहीं और जो मेरी मुश्किलात में इजाफा करे। ऐ अल्लाह पाक, मेरे लिए आसमान से आसानियाँ और बरकतें नाजिल फरमा और हर लम्हा मेरा हामी नासिर हो जा। ऐ मेरे रब, बेशक गुनाहों से बचने की ताकत और नेकी करने की तौफीक सिर्फ तेरी ही मदद से है। ऐ अल्लाह, मेरी बदहाली हद से गुजर गई है, मेरे नेक अमाल कम है और दुनियावी ताल्लुकात के बोझ ने मुझको दबा रखा है। मेरी उम्मीदों की दराजी ने मुझे नफ़ा से महरूम कर रखा है। दुनिया ने अपनी झूठी चमक दमक से मुझे धोखा दिया हुआ है और मेरे नफ्स ने मुझे मेरे गुनाहों और मेरी टाल मटोल के बास फरेब दे रखा है। या अल्लाह, ज़िंदगी के हर लम्हा में मेरी मदद फरमा, मुझे अपने शरीर नफ्स के शरारतों से बचा, मुझे शैतान के चुंगलों से रिहाई दिला। या अल्लाह, मैं बहुत कमज़ोर हूँ, बहुत पस्त हूँ। मेरे लिए ये तेरी मदद के बगैर मुमकिन नहीं है कि मैं शैतान से बच सकूँ। या अल्लाह, मुझे पुरसुकून, साफ़ सुथरी और पाकीज़ा ज़िंदगी अता कर और मुझ पर ये करम भी कर के मैं हर लम्हा तेरी नाफरमानी से बच सकूँ।
اے میرے انتہائی مہربان رب، تو جسے چاہے عزت دے اور جسے چاہے ذلیل کرے، تیرے ہی ہاتھ میں سب بھلائی ہے۔ میں تجھ سے ہر قسم کی بھلائی اور خیر کا طلبگار ہوں۔ یا اللہ، میری اس دعا کو مجھ سمیت ہر مسلمان کے حق میں قبول فرما۔ اے اللہ، تقدیر کی برائی سے بچا لے۔ اے اللہ، دنیا کو سکون کا سانس دلا دے۔ اے اللہ، ایمان کی لہروں کو حرکت دے دے۔ اے اللہ، ہمارا کھویا ہوا دین ہمیں واپس دے دے۔ اے اللہ، ہمارے دلوں میں عشق مزاجی کے خیمے لگے ہوئے ہیں، ان خیموں کو اکھاڑ کر پھینک دے۔ اے اللہ، مسلمان بہو بیٹیوں کو سکھی سنسار عطا فرما۔ اے اللہ، خاموش فتنوں سے امت کی حفاظت فرما۔ اے اللہ، ہماری آنکھوں کو پاکیزہ بنا دے۔ اے اللہ، تجھ سے مانگنے کی لذت عطا فرما۔ اے اللہ، ہمارے خیالات کو پاکیزہ بنا دے۔ اے اللہ، دنیا کی گہرائیوں میں تیرنے سے بچا لے۔ اے اللہ، علم و تقوی کی گہرائیوں میں تیرنے والا بنا دے۔ اے اللہ، ہم کو حلال مال و منال عطا فرما۔ اے اللہ، ہم تو خاندانی فقیر ہیں، ہماری مدد فرما۔ اے اللہ، قلب سلیم عطا فرما۔ اے اللہ، عشق اور فسق سے بچا لے۔ اے اللہ، ہمارا دین سنوار دے، جس سے ہمارے ہر کام کی حفاظت ہو۔ یا اللہ، دنیا کے تمام انسانوں کو بیماری سے محفوظ فرما۔ یا اللہ، جو لوگ پریشان ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما۔ یا اللہ، جو لوگ بے اولاد ہیں ان کو نیک صالح اولاد عطا فرما۔ یا اللہ، ہمارے والدین کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرما۔ یا اللہ، ہم سب کو حلال رزق عطا فرما اور حرام سے بچا۔ یا اللہ، ہمیں 5 وقت کی نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ، ہمیں قرآن پاک کو پڑھنے اور سمجھنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ، کافروں کو ہدایت عطا فرما اور ہماری مدد فرما۔ یا اللہ، ہمیں مانگنا نہیں آتا، ہمیں بن مانگے سب کچھ عطا فرما۔ یا اللہ، ہمارا خاتمہ ایمان پر عطا فرما۔ یا اللہ، جب ہمیں موت آئے ہماری زبان پر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ جاری فرما۔ یا اللہ، تیرے بندوں کا محتاج نہ فرما۔ یا اللہ، دجال کے فتنے سے ہماری حفاظت فرما۔ یا اللہ، ہمیں قدرتی آفت سے محفوظ فرما۔ یا اللہ، حج بیت اللہ مقبول نصیب فرما۔ یا اللہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سچا اور پاک امتی بنا۔ یا اللہ، نفس کی شرارت سے حفاظت فرما۔ یا اللہ، چھوٹی بڑی تمام بیماریوں اور تمام محتاجیوں سے ہماری پوری امت مسلمہ کی حفاظت فرما۔ یا اللہ، قیامت کے روز حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک ہاتھوں سے آب کوثر نصیب فرما۔ یا اللہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صفات ہمارے لیے قبول فرما۔ یا اللہ، ایک لقمے کے برابر ہمیں دنیا کے حوالے نہ فرما۔ یا اللہ، ہماری اولادوں کو نیک اور فرما بردار و مطیع بنا۔ میرے اللہ، مجھے کبھی کبھی کسی بھی حالات میں، مشکلوں پریشانیوں میں، خوشیوں میں، راحتوں میں کبھی بھی اکیلا مت چھوڑنا۔ میرے مالک، ہمیشہ اپنی رحمت کے سائے میں رکھنا، ہمیشہ اپنی محبت کی نگاہ سے دیکھنا، میرے گناہوں کو معاف کرنا۔ میرے اللہ، مجھے ایسے بنا دینا کہ میں آپ کو پسند آ جاؤں۔ اے میرے معبود، کرم کر، میرے ان گناہوں کو بخش دے جو برائیوں اور آفتوں سے بچانے والی پناہوں کو ختم کر دیتے ہیں۔ یا اللہ، میرے وہ گناہ معاف کر دے جو عذاب نازل کراتے ہیں۔ یا اللہ، کرم فرما، میرے ان گناہوں کو بخش دے جو نعمتوں کا رنگ بدل ڈالتے ہیں اور انہیں آفت بنا دیتے ہیں۔ یا اللہ، میرے وہ گناہ معاف فرما دے جو دعاؤں میں حائل ہوتے ہیں اور قبولیت کی منزل تک نہیں پہنچنے دیتے۔ یا اللہ، کرم فرما، میرے وہ گناہ معاف فرما دے جو بلائیں نازل کراتے ہیں۔ اے اللہ پاک، ہماری زندگیوں کو بہترین فرما، ہمیں ہمارے اہل و عیال اور ہمارے والدین کی مغفرت فرما۔ اے اللہ پاک، تمام بیماروں کو شفا عطا فرما۔ اے اللہ پاک، ہمارے رزق میں برکت دے اور بے روزگاروں کو روزگار عطا فرما۔ اے اللہ پاک، ہمارے اولادوں کو نیک اور صالح بنا دے۔ اے غفور الرحیم، تمام مرحومین کی مغفرت فرما۔
تمام بیماروں کو شفا عطا فرما، تمام بے روزگاروں کو روزگار عطا فرما، رزق میں برکت اور کشادگی عطا فرما، حسد، بغض، کینہ اور بد نظری سے محفوظ رکھ۔ یا اللہ پاک اپنی نعمتوں پر شکر کرنے کی توفیق دے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔